बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद बिलाल। शुरू करते हैं आज की वीडियो। डियर व्यूवर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोगों ने एक वीडियो सीरीज़ शुरू की हुई है जिसमें उस्ताद मोहतरम जनाब कासिम अली शाह की नई किताब गुफ्तगू कासिम अली शाह के साथ जो है उसका चैप्टर वाइज रिव्यू पेश कर रहे हैं। तो इस सिलसिले की आज ये छठी वीडियो है जिसमें इंशाल्लाह हम चैप्टर नंबर 6 जो कि कामयाबी से मुतल्लिक़ है उसका रिव्यू पेश करेंगे। तो आइए देखते हैं कि इस चैप्टर के अंदर उस्ताद मोहतरम ने कितने टॉपिक्स डिस्कस किए हैं और उन टॉपिक्स में किन बातों को पॉइंट आउट किया है। चैप्टर नंबर 6 के अंदर जिसका मेन टाइटल है कामयाबी, उस्ताद मोहतरम ने 10 मुख्तलिफ टॉपिक्स जो हैं उनको डिस्कस किया है, जिसमें पहला टॉपिक है कामयाबी, दूसरा टॉपिक है सोच, तीसरा टॉपिक है लीडरशिप, चौथा टॉपिक है हार ही जीत, पांचवा टॉपिक है जापानी कौम, छठा टॉपिक है आगाज़ सबसे पहले, सातवां टॉपिक है बामकसद ज़िंदगी, आठवां टॉपिक है नाकामी क्यों, नौवां टॉपिक है कामयाब इंसान के पछतावे और 10वां टॉपिक है मेहनत में अज़मत। तो आइए वन बाय वन इन तमाम टॉपिक्स का जो है वो एक ओवरव्यू लेते हैं। पहला टॉपिक कामयाबी। इस टॉपिक में उस्ताद मोहतरम लिखते हैं, कामयाबी से मुराद कुदरत की दी हुई काबिलियत और सलाहियत का बेहतरीन इस्तेमाल करना है। कुछ लोग सलाहियत के दरख्त को दरियाफ्त किए बगैर कामयाबी का फल खाना चाहते हैं। कामयाबी की इमारत मजबूत होगी अगर बुनियाद मजबूत हो। कामयाबी में जितनी ज़्यादा गलतियां होती हैं इतना ही सीखा जाता है। नाकामी में जब तनकीद होती है तो बंदा हिम्मत हार जाता है, लेकिन वहीं से रास्ता बनना शुरू होता है। कामयाबी के असूल जुनून, मुकद्दर, ईमानदारी, मेहनत, विजन और लगन हैं। अपने अंदर की आवाज़ सुने। इंसान की सोच, शख्सियत और अमल में अपने साथ की हुई खुद कलामी बहुत अहम किरदार अदा करती है। दूसरा टॉपिक है आगाज़ सबसे पहले। इस टॉपिक में उस्ताद मोहतरम लिखते हैं, कामयाबी के लिए आगाज़ बुनियादी कदम है। आगाज़ का रिस्क लेने वाले और फ़ैसला करने वाले कामयाबी हासिल करते हैं। इरादों में मजबूत लोग ही आगाज़ कर सकते हैं। नाकामी का खौफ आगाज़ से रोके रखता है। कामयाबी की कीमत अदा करना पड़ती है। माजी की कोई नाकामी, मिजाज की सुस्ती नाकामी के असबाब हैं। कामयाबी के लिए मुनासिब वक़्त पर कदम उठाने की ज़रूरत होती है। आगाज़ हमेशा छोटा होता है। छोटी शुरुआत को कामयाबी में बदलने के लिए हिम्मत, जुर्रत और आगे बढ़ने की सोच दरकार होती है। तीसरा टॉपिक है सोच। इस टॉपिक में उस्ताद मोहतरम लिखते हैं, अच्छे बुरे हालात किस्मत का खेल समझे जाते हैं। उम्मीद होने का मुकम्मल इन्हसार सोच पर है। मुस्बत सोच इंसान को खुशहाल बना सकती है। बैरूनी तब्दीली अंदर की तब्दीली के साथ वाबस्ता है और अंदरूनी तब्दीली सोच के साथ। तकदीर मुअल्लक पर काम करने की ज़रूरत है। खुशहाल लोग बुलंद ख्याल होते हैं। बड़ा इनाम उम्मीद का सलामत रहना है। कामयाबी का सफ़र मुकाबले का सफ़र होता है और सबसे बड़ा मुकाबला इंसान का अपनी ज़ात से होता है। जब इंसान अपनी फ़तह के बारे में सोचता है तो फिर दुनिया की कोई ताकत इसको कामयाब होने से नहीं रोक सकती। तीसरा टॉपिक है बामकसद ज़िंदगी। इस टॉपिक में उस्ताद मोहतरम लिखते हैं, इंसान दुनिया की वाहिद मखलूक है जिसका रुझान बदलता रहता है। इंसान सफ़र करता है, सीखता है। हर दिन नया सीखने से इसके रुझानात बदलते रहते हैं। इंसान के रुझान के साथ इसके मकासद भी तब्दील होते रहते हैं। मकसद हयात पा लेने वाले लोग खुश नसीब होते हैं। मकसद हयात मिल जाए तो ज़िंदगी बामानी हो जाती है। मकासद अपने होने चाहिए, इन पर अपना कंट्रोल होना चाहिए। ख्वाहिश और मकसद में फ़र्क होता है। ख्वाहिश गैर मुतय्यन, गैर वाज़े, जबकि मकसद मुतय्यन और वाज़े होता है। ख्वाहिशों की उम्र लंबी नहीं होती, जबकि मकसद की उम्र को दवाम होता है। चौथा टॉपिक है लीडरशिप। इस टॉपिक में उस्ताद मोहतरम लिखते हैं, लीडरशिप हिम्मत, हौसला और बर्दाश्त का नाम है। लीडर लोगों के मसाइल को सामने रखते हुए उनके हल बताता है। लीडर और आवाम के दरमियान एहसास का ताल्लुक़ होता है। लोग जिससे मुतासिर होते हैं इससे ही रहनुमाई लेते हैं। जब किसी मुआशरे ने तरक्की करनी होती है तो वहाँ सबसे पहले लीडर पैदा होते हैं। लीडर के जागने से पूरी कौम जाग जाती है। लीडर का फ़ैसला ज़माने को बदल कर रख देता है। बड़ी बड़ी नाकामियों के बाद कामयाबी मिलती है।
ناکامیوں سے سیکھے جانے والے سبق کی بنا پر کیے جانے والے فیصلے مستقبل پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ لیڈر دوسروں کے لیے زندگی گزارتا ہے۔ لیڈر میں صبر و تحمل ہونا چاہیے۔ برداشت انسان کو اہل بناتی ہے اور پھر بندہ نااہل کو بھی برداشت کرنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ 5واں ٹاپک ہے ناکامی کیوں۔ اس ٹاپک میں استاد محترم لکھتے ہیں، اس کائنات میں ہر چیز کے متعلق قوانین موجود ہیں، اور جب ان قوانین پر عمل شروع کیا جائے تو اس کے نتائج ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کامیاب لوگوں کے مقابلے میں دنیا میں ناکام لوگوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے۔ ناکام لوگ نصیب کا رونا روتے رہتے ہیں کہ ہمارا نصیب سویا ہوا ہے۔ جس طرح ہر سوئی چیز بیدار ہو جاتی ہے، سویا نصیب بھی جاگ جاتا ہے۔ کامیابی کے لیے سیکھنا پڑتا ہے، قوانین پر عمل کرنا پڑتا ہے اور مستقل مزاجی دکھانی پڑتی ہے۔ رجحان بدلنے سے قسمت بدل جاتی ہے۔ اچھے لوگ اور بعض واقعات نصیب جگا دیتے ہیں۔ ناکام لوگ اصول و ضوابط پر عمل نہیں کرتے۔ ان کے پاس نہ تو جنون ہوتا ہے نہ کوئی شوق۔ ناکام لوگوں کے پاس نہ تو کوئی مقصد ہوتا ہے نہ کوئی خواب۔ ناکام لوگوں کے پاس نہ تو قوت ارادی ہوتی ہے اور نہ مستقل مزاجی۔ 6واں ٹاپک ہے ہار ہی جیت۔ اس ٹاپک میں استاد محترم لکھتے ہیں، جیتنے والے لوگ کسی قانون کے تحت کام کر رہے ہوتے ہیں۔ کامیابی اور ناکامی رویے پر منحصر ہوتی ہے۔ کام کے انجام کو مد نظر رکھتے ہوئے چلنے والے کامیاب ہوتے ہیں۔ وقتی کامیابی بڑی منزل اور بڑے مقاصد پر کام کرنے والوں کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ ہارنے والے کا رویہ ہی ان کی رکاوٹ ہوتا ہے۔ جیتنے کے لیے مستقل مزاجی درکار ہوتی ہے۔ سوچ اور انداز فکر میں تبدیلی ضروری ہے۔ ہار انسان کو سکھاتی ہے۔ جیتنے والے لوگ اقدار کے حامل ہوتے ہیں۔ ان کی ترجیحات واضح ہوتی ہیں۔ ہار کر جیتنے کے لیے بڑے خواب کا ہونا ضروری ہے۔ جیت کی تیاری میں رہنے والے لوگ کبھی نہ کبھی منزل پر پہنچ جاتے ہیں۔ 7واں ٹاپک ہے کامیاب انسان کے پچھتاوے۔ اس ٹاپک میں استاد محترم لکھتے ہیں، زندگی ایک سفر ہے اور اس سفر میں مختلف مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ زندگی میں بلا معاوضہ کچھ بھی نہیں ملتا۔ کامیاب انسان کو زندگی میں بہت کچھ ملتا ہے، کچھ وہ اپنی لاپرواہی سے گنوا دیتا ہے جو بعد میں اس کے لیے پچھتاوا بن جاتا ہے۔ پہلا پچھتاوا خاندان کا ہوتا ہے۔ بڑے خوابوں کے حصول کے دوران انسان اپنے خاندان کو وقت نہیں دے پاتا۔ کامیابی کے حصول کا سفر اتنی رفتار سے کرتا ہے کہ اس کی فیملی پیچھے رہ جاتی ہے۔ دوسرا پچھتاوا، کامیاب انسان اتنا پیسہ جمع کر لیتا ہے کہ اس کو خرچ نہیں کر پاتا، صرف جمع کرنے کی لالچ میں زندگی گزار دیتا ہے۔ تیسرا پچھتاوا، کامیاب انسان پیسے کو ہی سب کچھ سمجھ لیتا ہے اور یہ بھول جاتا ہے کہ کامیابی کا اصل مطلب خوشی، سکون اور اطمینان کا حصول ہے۔ کچھ لوگ اتنے غریب ہوتے ہیں کہ ان کے پاس صرف پیسہ ہوتا ہے۔ چوتھا پچھتاوا، کامیاب لوگ زندگی کو نہیں دیکھ پاتے، زندگی مشین کی طرح گزار دیتے ہیں۔ زندگی سالوں میں نہیں لمحوں میں جی جاتی ہے۔ پانچواں پچھتاوا، معصومیت اور بچپن کی رنگینی ہے۔ اور چھٹا پچھتاوا، وہ لوگ جو پہلے ساتھ تھے لیکن اب نہیں ہیں۔ 9واں ٹاپک ہے جاپانی قوم۔ اس ٹاپک کے اندر استاد محترم لکھتے ہیں کہ ایک سروے کے مطابق جاپانی قوم دنیا کی بہترین قوموں میں سے ایک ہے۔ ان کے بہترین ہونے کی 10 خصوصیات ہیں۔ نمبر 1، محنتی قوم۔ ایک فرد سال میں 2450 گھنٹے کام کرتا ہے۔ نمبر 2، ذمہ دار، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کرتے ہیں۔ نمبر 3، کفایت شار۔ نمبر 4، وفادار، ملک، تعلقات اور معاملات میں۔ نمبر 5، گرنے کے بعد اٹھنا، اٹھ کر چلنا اور چلتے رہنا۔ نمبر 6، تجسس کی خواہش، تحقیق کو پروموٹ کیا جاتا ہے۔ نمبر 7، کتابیں پڑھنا، قوموں کی ترقی کا ایک راز اپنی زبان میں ہے۔ نمبر 8، ٹیم بلڈنگ اور منصوبہ بندی۔ نمبر 9، بچوں کو شروع سے ان کے پاؤں پر کھڑا ہونا سکھایا جاتا ہے۔ نمبر 10، جاپانی قوم اپنی ثقافت کو بہت اہمیت دیتی ہے۔ 10واں ٹاپک ہے محنت میں عظمت۔ اس ٹاپک میں استاد محترم لکھتے ہیں، دنیا میں آج تک جتنی ترقی ہوئی ہے وہ محنت کی بدولت ہی ہوئی ہے۔ محنتی ہونا ایک مزاج ہے۔ ہمارے ہاں اکثر شکوہ کیا جاتا ہے کہ محنت کا صلہ نہیں ملتا۔ یہ ایک سوچ ہے جو یقین کی کمی، نتائج میں جلدی یا مستقل مزاجی نہ ہونے سے پیدا ہوتی ہے۔ مقصد اور ویژن کا ایک ہونا اور پھر محنت منزل کے حصول کو ممکن بنا دیتی ہے۔ ہمارے معاشرے میں محنت کرنے میں شرم محسوس کی جاتی ہے اور کام کرنے والے کو کاما کہا جاتا ہے۔ بعض لوگوں کا پورا خاندان ہی سست اور کاہل لوگوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ ویلے ویلیاں دے یار۔ انسان
اپنے مزاج کا سنگی اور ساتھی بناتا ہے۔ محنت کا رجحان تب پیدا ہوتا ہے جب رول ماڈل محنتی ہو۔ نامور بننے کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے۔ وہی لوگ کامیاب ہوئے ہیں جو اپنے اہم کاموں کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ بڑے نتائج کے لیے بڑی محنت درکار ہوتی ہے۔ جو لوگ بڑا کام کرتے ہیں ان کے اندر یقین پیدا ہوتا ہے کہ محنت ضائع نہیں ہوتی۔ ہر کسی کو اپنی اہمیت اور صلاحیت کے مطابق اپنی ذمہ داری نبھانی چاہیے تاکہ اسے کبھی پچھتاوے، کسی حسرت اور تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ڈیئر ویورز، یہ تھا چیپٹر نمبر 6 کا اوور ویو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو جو ہے وہ اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک اس عالمی وبا کرونا وائرس سے ہم تمام لوگوں کو محفوظ رکھے۔ اللہ پاک ہماری زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائے اور اللہ پاک ہمیں آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔